ثم إن كان اسمًا يصح جعله لمن تصب عنه جاز أن يكون له ولمتعلقه وإلا فهو لمتعلقه فيطابق فيهما ما قصد إلا إذا كان جنسًا إلا أن يقصد الأنواع. تمیز کی بحث چل رہی ہے مولانا. تمیز کے بارے میں آپ نے پڑھا وہ اس چیز کا نام ہے جو ابہام مستقر کو دور کرتی ہے ذات مذکورہ سے یا ذات مقدرہ سے. ابہام مستقر کا کیا معنی؟ وہ ابہام جو باعتبار وضع کے ہو پختہ ہو گئی. اور ذات مذکورہ سے کبھی ابہام کو دور کرے گی تمیز، کبھی ذات مقدرہ سے. ذات مذکورہ سے اس میں اشارہ ہے اس تمیز کی طرف جو کس سے آئے؟ مفرد سے آئے. اور ذات مقدرہ اس سے کون سی تمیز مراد ہے جو کس سے آئے؟ نسبت سے آئے. اس لیے کہ نسبت سے جو تمیز آتی ہے وہ دراصل ذات مقدرہ سے آتی ہے. میں نے کہا طاب زید نفسن بھائی، تو یہ نفسن تمیز ہے بھائی نسبت سے، اور یہ دراصل ذات مقدرہ سے ہے. اور وہ کیا ہے؟ شیئن، یہاں مقدر ہے بھائی. تو یہ اس درجے کا کلام ہے. گویا آپ نے یوں کہا طاب شیئن منصوب الی زید، ایک ایسی چیز زید کی طرف منصوب ہے وہ خوش ہوئی. وہ کیا چیز ہے؟ اس میں ابہام تھا، نفسن نے آ کر اس ابہام کو کیا کر دیا؟ دور کر دیا. تو یہ شیئن سے آیا، اور شیئن لفظوں میں مذکور ہے یا مقدر ہے بھائی؟ مقدر ہے. اور پہلی قسم میں نے صاحب کافیہ نے بتلایا کہ جو ذات مذکورہ سے تمیز آئے وہ ابہام کو دور کرے گی کس سے؟ مفرد سے بھائی، مفرد سے بھائی. اور وہ مفرد اکثر مقدار ہوگا اور کبھی غیر مقدار ہوگا بھائی. اور مفرد میں نے بتلایا تھا تام ہوگا بھائی. کون سا مفرد مراد ہے؟ تام. اور مفرد تام ہونے کی کتنی علامتیں بتلائی تھیں؟ چار علامتیں. یا مفرد تام ہوگا تنوین کے ساتھ، یا نون تثنیہ کے ساتھ، یا نون جمع کے ساتھ، یا اضافت کے ساتھ کہ اس کے بعد مضاف الیہ آئے گا بھائی. تو تام ہونے کا یہ معنی کہ اس حال میں ہو اسام کے آگے اس کی اضافت نہ ہو سکے. اسی حالت میں تنوین جب آ گئی تو تنوین کے ہوتے ہوئے اب اس کی اضافت ممکن نہیں، نون تثنیہ کے ہوتے ہوئے، نون جمع کے ہوتے ہوئے، مضاف الیہ کے ہوتے ہوئے آگے اس قسم کی مزید اضافت جائز نہیں ہے بھائی. ان کو گرانا پڑے گا، ان کے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتی جی. اور میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ تنوین پھر دو قسم پر ہے، کبھی لفظن ہوتی ہے کبھی تقدیرن ہوتی ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ لفظن تو جیسے رتلن زیتن کے اندر تنوین لفظوں میں آ رہی ہے، اور تقدیرن جیسے بھائی خمس جیسے ہے ثلاثت عشرہ، اربعت عشرہ، خمس عشرہ، ست عشرہ، یہ آپ نے پڑھے ہیں بھائی. ان سب سے بھی تمیز آتی ہے یا نہیں بھائی؟ ان کے بعد تمیز آتی ہے، عدد ہے، عدد کے بعد ہمیشہ کیا آیا کرتی ہے؟ تمیز. تو ان کی بھی تمیز آیا کرتی ہے بھائی. تو اس پر تو خمسات عشرہ، ثلاثات عشرہ، ان پہ تو کوئی تمیز نہیں کہ بھائی. تو جواب میں نے بتلایا تھا کہ ان پر تنوین تقدیرن موجود ہے. تنوین کیا ہے؟ تقدیرن موجود ہے. اور تقدیرن اس لیے کیونکہ یہ مبنی ہے مولانا، تو ان پر تنوین آ کر ظاہر نہیں ہو سکتی، یہ مبنی ہے، آپ نے پڑھا ہے، مرکب بنائی ہیں یہ بھائی. اور اس کے بعد صاحب کافیہ نے سب کی ایک ایک مثال ذکر کی تھی کہ جو اس میں جمع سے، نون جمع سے تام ہو رہا ہے اس کی بھی مثال، جو تنوین سے تام ہو رہا ہے اس کی بھی مثال، جو نون تثنیہ سے تام ہو رہا ہے اس کی بھی مثال، اور جو اضافت سے تام ہو رہا ہے اس کی بھی مثال ذکر کی. پھر اس کے بعد یہ بتلایا تھا جی ہاں، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ یہ تام ہونے کی علامت کیوں لگائی، کیوں تام ہونے کی شرط لگائی بھائی؟ بھائی تام اس لیے کہ آگے اس نے کہ تمیز آ رہی ہے، اور یہ آپ کو میں نے بتایا تھا تمیز میں حامل کون ہوتا ہے. یاد رکھو یہ جو مفرد تام مبہم ہے، تمیز کیا کر رہی ہے؟ ابہام کو دور کر رہی ہے، معلوم ہو اس مفرد میں ابہام ہے. تو یہ جو مفرد تام مبہم ہے اس یہ نسب دے رہا ہے کس کو؟ تمیز کو.
تو اس کی جو تام ہونے کی علامت ہے یہ اس کے لئے فاعل کے درجے میں ہوئی، یہ خود فعل کے درجے میں ہوا کیونکہ عمل کر رہا ہے، اور اس کی جو تنوین یا اس کی نون جمع نون تثنیہ اور اس کا جو مضاف الیہ ہے یہ کس کے درجے میں ہوئے اس کے لئے، جیسے فعل فاعل کے آنے سے تام ہوتا ہے، یہ اس مفرد بھی کس سے تام ہو رہے ہیں، ان چیزوں کے ساتھ تام ہو رہے ہیں، تو یہ فاعل کے درجے میں ہوئے، اور پھر فعل کے لئے جب فاعل آ جائے تو اس کے بعد اب وہ کیا کرتا ہے، کبھی مفعول کو بھی نصب دیتا ہے، تو ان کے بعد اب یہ مفعول کو گویا جو تمیز کو نصب دے رہے ہیں وہ گویا کہ مفعول کی طرح ہے، سمجھ میں آیا بھئی؟ اور یاد رکھو یہ جو نسبت سے تمیز ہوتی ہے اس میں عامل فعل یا شبہ فعل ہوا کرتا ہے بھئی، عامل کون ہوتا ہے؟ طاب زید نفسن، یہ نفسن کو کس نے نصب دیا؟ طاب نے، فعل یا شبہ فعل بھئی، زید طیب ابن، یہ ابن کو کس نے نصب دیا؟ طیب نے بھئی، صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تمیز کے عامل یاد رکھنا بھئی، فعل نسبت سے ہو تو فعل یا شبہ فعل، اور اگر مفرد سے ہو تو پھر کیا نصب دیتا ہے؟ مفرد تام مبہم بھئی. پھر آپ کو بتلایا تھا کہ اگر تمیز جنس ہو، جنس ہونے کا کیا معنی؟ جس کے اجزاء آپس میں مشابہ ہوں ایک دوسرے کے اور اس کا اطلاق قلیل اور کثیر پر ہوتا ہو، تو پھر یہ جنس ہے، اور جب جنس ہو تو پھر اس کو تثنیہ جمع نہیں لائیں گے بھئی، کیونکہ جنس کا اطلاق قلیل اور کثیر سب پر ہوتا ہے، تثنیہ جمع کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیوں لے کر آتے ہو، تو وہ نہیں لائیں گے. ہاں اگر انواع کا ارادہ کرنا چاہتے ہیں پھر کیا کریں گے؟ تثنیہ اور جمع اس کو لائیں گے. یہی اشکال ہوتا ہے بہت سی جگہ فقہ کی کتابوں میں بھئی، کتاب البیوع آ جاتا ہے، کتاب البیوع بھئی بیع کی، بیوع جمع ہے بیع کی، اور بیع تو ہے مصدر، اور مصدر ہے اس میں جنس، اور اس کا اطلاق ہوتا ہے قلیل اور کثیر پر، پھر اس کی جمع کیوں لائے؟ پھر وہ جواب دیتے ہیں جمع کیوں لائے، ابھی جو آ گیا کافیہ میں انواع کی طرف اشارہ کرنے کے لیے کہ بیع کی انواع بہت ساری ہیں، صورت سمجھ میں آئی؟ تو جنس کو بھی جمع لے آتے ہیں تو انواع کی طرف اشارہ، پھر تثنیہ جمع لا سکتے ہیں، جتنی انواع بتلانا چاہتے ہیں، دو بتلانا چاہتے ہیں تو تثنیہ لے آئیں، زیادہ بتلانا چاہتے ہیں تو جمع لیں. تو لہذا رتلن زیتن، رتلن زیتینی، رتلن زیوتن، آپ کے نام صحیح ہو گیا، باقیوں میں تثنیہ جمع لائیں گے اس کے مطابق. اور پھر یہ بھی بتلایا تھا کہ اگر تمیز کس سے آ، وہ مفرد تام، مفرد تام کس سے ہو رہا ہے؟ تنوین کے ساتھ یا نون تثنیہ کے ساتھ، تو اس صورت میں اس کی اضافت بھی صحیح ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ اضافت بھی، اور اگر اس کا پہلے مضاف الیہ آ چکا ہے تو پھر تو اضافت نہیں ہو سکتی، نون جمع آ جائے تو پھر بھی اضافت نہیں کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ اس لیے کہ نون جمع کی صورت میں غیر تمیز کی بھی اضافت ہوتی رہتی ہے، تو اگر آپ تمیز کی طرف بھی ہم اضافت کر دیں تو پتہ ہی نہیں چلے گا یہ مضاف الیہ تمیز ہے یا غیر تمیز، سمجھ میں آیا؟ اور غیر مقدار سے جو آتی ہے اس میں بتلایا تھا اکثر جر پڑتے ہیں بھئی، غیر مقدار سے بھی کبھی آتی ہے لیکن اس میں اکثر کیا پڑھتے ہیں؟ اضافت کی وجہ سے. اور کل آپ نے پھر پڑھا تھا کہ دوسری قسم کی جو تمیز ہے جو ذات مقدرہ سے آئے، وہ ذات مقدرہ سے صاحب کافیہ نے بتلایا، وہ دوسری قسم وہ ہے جو نسبت سے تمیز آئے، جملے کے اندر ہوگی یا شبہ جملہ کے اندر ہوگی یا اضافت کے اندر ہوگی، جو نسبت ہے جملے میں یا شبہ جملہ میں یا اضافت میں اس سے تمیز آئے گی. اور یہ میں نے آپ کو بتلایا دراصل کس سے ہوتی ہے؟ ذات مقدرہ سے، ذات مقدرہ. اچھا، اور پھر اس کی صاحب کافیہ نے بہت سی مثالیں ذکر کی تھیں، طاب زید نفسن و زید طیب ابن و ابوتن و دارن و علمن،
کئی مثالیں ذکر کی بھئی صاحب کافیہ تو مثال دیتے ہی نہیں ہے، یہ ایک آدھی کبھی کبھار دے دیتے ہیں، اتنی مثالیں انہوں نے ذکر کی، میں نے بتایا یہ 10 مثالوں کے درجے میں ہیں بھئی، تو بتلایا صاحب کافیہ دراصل انواع تمیز بتلانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ کبھی تمیز عین ہوگی کبھی عرض ہوگی، عین وہ جس کا اپنا الگ وجود ہو، عرض وہ جس کا اپنا الگ وجود ہو، وہ غیر کے ساتھ قائم رہ سکتی ہے، الگ اکیلی قائم نہیں سکتی، تو کبھی تمیز عین ہوگی کبھی عرض ہوگی، پھر ان دونوں کے اندر وہ اضافی ہوگی یا غیر اضافی، وہ چیز کہ اس کا سمجھنا دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہو، اور غیر اضافی وہ جس میں ایسا نہ ہو، یعنی ایک کا سمجھنا دوسرے کے سمجھنے پر موقوف، جیسے میاں بیوی، بھائی میاں کس کو کہتے ہیں؟ جس کی بیوی ہو، بیوی کسے کہتے ہیں؟ جس کا میاں، تو ایک کا سمجھنا کیا ہے؟ دوسری کے سمجھنے پر موقوف ہے، شاگرد استاد، بھائی استاد کسے کہتے ہیں؟ جس کا شاگرد ہو، شاگرد کسے کہتے ہیں؟ جس کا، تو یہ دیکھو ایک کا سمجھنا دوسرے کے سمجھنے پر موقوف ہے بھائی، صورت سمجھ میں آئی؟ تو اسے کہتے ہیں اضافی، اور اس کے جہاں ایسا نہ ہو، ایک کا سمجھنا دوسری چیز کے سمجھنے پر موقوف نہ ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ غیر اضافی، تو عین تمیز یا عین ہوگی یا عرض، اور عین میں پھر وہ یا اضافی ہوگی یا غیر اضافی، عرض میں پھر وہ اضافی ہوگی یا غیر اضافی، چار صورتیں، پھر ان چاروں میں کہ یہ تمیز جو آ رہی ہے یا تو منتصب عنہ سے ہوگی یہ تمیز، یا متعلق منتصب عنہ سے، یا دونوں سے ہونے کا احتمال ہوگا، تو یہ تین صورت احتمال ہو گئے، اور ان چار قسموں میں سے ہر ایک میں تین عقلی احتمال آئے، تو کل کتنے بن گئے؟ 12 احتمال بن گئے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ 12 عقلی احتمال، تو ان کو بتلانے کے لیے، اور میں نے بتایا تھا منتصب عنہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ جس کی وجہ سے نسب دیا گیا، نسب تو دراصل نسبت کی وجہ سے دیا گیا تھا، لیکن کس کو کہہ دیں گے یہاں پر بھائی؟ فاعل بھائی، کس کو؟ فاعل، فاعل بھائی، کیونکہ فاعل کی وجہ سے اسناد آیا، فاعل نہ ہوتا تو اسناد بھی نہ ہوتا، تو گویا کہ وہ منتصب عنہ ہے، اس کی وجہ سے نسب دیا گیا ہے، تو تمیز منتصب عنہ سے بھی ہو سکتی ہے، متعلق منتصب عنہ سے، متعلق منتصب عنہ کیا چیز ہے؟ وہ شیئن ہے بھئی، وہ جو مقدر ہم نے نکالا تھا وہ متعلق ہے یا نہیں؟ میں نے کہا طاب زید نفسن، اے طاب شیئن منصوب الى زید، یہ شیئ زید سے متعلق ہے یا نہیں بھئی؟ جی، تو یہ شیئن، یہ وہ متعلق منتصب عنہ ہے، زید منتصب عنہ، اور شیئن وہ جو ذات مقدرہ ہے وہ کیا ہے؟ متعلق منتصب عنہ، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی؟ تو کبھی تمیز صرف منتصب عنہ، اس تمیز کا اطلاق صرف منتصب عنہ پر ہو سکے گا، اسی کے ساتھ خاص ہوگی، کبھی متعلق منتصب عنہ کے ساتھ خاص ہوگی، اور کبھی وہ دونوں کے لیے ہونے کا احتمال ہوگا، احتمال ہوگا، جیسے طاب زید نفسن، تو یہاں پر نفسن یہ خاص ہے کس کے ساتھ؟ جی زید کے ساتھ بھائی، کس کے ساتھ؟ زید کے ساتھ، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ تو یہ، اور طاب زید ابن، اس میں کیا احتمال ہے؟ جی منتصب عنہ سے ہونے کا احتمال بھی ہے، اور متعلق منتصب عنہ سے ہونے کا احتمال بھی ہے، کیا معنی؟ طاب زید ابن کر اس کے، یعنی یوں کو تمیز کا اطلاق منتصب عنہ پر صحیح ہوگا یا صحیح، یا تو صرف اسی پہ اطلاق ہوگا اور پہ نہیں، جیسے طاب زید نفسن، یہ اس کا اطلاق صرف کس پہ ہے؟ زید پر، اور طاب زید ابن، اس کا اطلاق زید پر بھی ہو سکتا ہے، اور وہ شے ان منصوب ان پر بھی ہو سکتا ہے، اب تو اگر زید سے ہو یہ تمیز، تو کیا مانا کہ وہ باپ کون ہے؟ زید ہے، تو زید خوش ہوا باپ ہونے کے اعتبار سے، یعنی اس اعتبار سے کہ وہ باپ ہے، وہ کیا ہے؟ باپ، اور متعلق منتصب عنہ کا بھی احتمال ہے، کیا معنی؟ زید خوش ہوا باپ کے اعتبار سے، کیا معنی؟
یعنی زید خوش ہوا اس اعتبار سے کہ زید کا باپ خوش ہوا، یا زید خوش ہوا اس اعتبار سے کہ اس کا باپ ہے، کہ اس کا باپ ہے۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ پھر صاحب کافیہ نے ایک اور مثال وللہ درہ فارسان ذکر کی تھی بھائی، تو صاحب کافیہ نے یہ مثال کس لیے ذکر کی؟ یہ بتلانے کے لیے کہ کمیز کبھی تمیز کیا ہوا کرتی ہے، مشتق بھی اس کا صیغہ بھی آ جایا کرتی ہے، جیسے فارس اس میں فاعل آ رہا ہے بھائی، یہاں پر فارس، تو میں نے بتایا فروسا یفروس فراستن سے ہے، گھڑ سواری میں ماہر ہونا بھائی، تو فارس شہ سوار گھڑ سوار کو کہتے ہیں بھائی۔ تو اس جملے کا معنی کیا ہے؟ میں نے بتایا تھا درن اصل میں دودھ کو کہتے ہیں، اور عربوں کے لیے چونکہ دودھ سب سے زیادہ نفع والی چیز تھی، یہی ان کی خوراک تھی، تو اس دودھ میں ان کے لیے خیر کثیر تھی، بہت نفع تھا۔ پھر اس کے بعد جس چیز میں وہ کوئی خوبی اور کمال دیکھنے لگے اس پر اس کو کیا کہہ دے؟ اس کے لیے درن کا لفظ استعمال کرنے لگے۔ تو یہاں پر خوبی اور کمال کے معنی میں ہے للہ، یہ تو یہ کلمہ عرب تعجب کے مقام پر بولتے ہیں، جب کوئی بہت زیادہ حیرت والی بات ہو، کسی انسان کسی کی خوبی سے انسان بہت متاثر ہو، تو یوں کہتے ہیں وہ پھر وللہ درہ فارسن، اللہ ہی کے لیے ہے اس کی یہ خوبی، اللہ ہی کے لیے ہے اس کی یہ خوبی باعتبار شہ سوار ہونے کے، یعنی یہ اتنی بڑی خوبی ہے کہ اس کے اپنے خود تو یہ حاصل کر ہی نہیں سکتا تھا، یہ تو کس نے عطا کی ہے اس کو؟ اللہ نے عطا کی ہے۔ سورت سمجھ میں آئی؟ یا للہ درہ عالمن بھائی، یہ اللہ ہی کے لیے ہے اس کے خوبی باعتبار عالم ہونے کے، یعنی وہ خود تو ایسا عالم بن ہی نہیں سکتا تھا، یہ تو کس نے بنایا؟ اللہ نے بنایا۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو تعجب کے مقام پر وہ بولا کرتے تھے اس کو بھائی۔ ثم ان کانت من یسح جعلہ لمن تصب عنہ، اس کو لمن تصب عنہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لمن تصب عنہ بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی۔ من تصب عنہ پڑھیں تو اس صورت میں ما کو ما موصولہ ہوا، ان تصب فعل، اس کے اندر ہوا ضمیر ہے جو راجع ہے تمیز کو، ان تصب نصب کس نے پایا ہے بھائی، کون منصوب ہوئی ہے؟ تمیز۔ عنہ کس سے آ پایا ہے؟ ہاں ضمیر کس کو راجع ہے؟ اس میں موصول کو راجع ہے بھائی، کس کو؟ اس میں موصول عائد آ گیا بھائی۔ تو اور اگر چاہیں تو اس کو پڑھ لیں لمن تصب عنہ، کیا پڑھ لیں؟ لمن تصب عنہ پڑھ لیں۔ تو بھائی اس صورت میں یاد رکھنا ان تصیبا فعل مجھول آیا بھائی، ما موصولا ان تصیبا فعل مجھول، اور فعل مجھول کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ نائب فاعل بھائی، یہ تو فعل لازمی ہے، فعل لازمی کا تو مفعول آتا ہی نہیں، اور نائب فاعل تو دراصل کس کو بنایا جاتا ہے؟ مفعول کو، تو یہاں پر اس کے مفعول کا پتہ ہی نہیں چل رہا، کیا ہو رہا ہے بھائی؟ میں نے کہا ضربت زیدن، تو دیکھو ضربت زیدن، زیدن مفعول بھی ہے، اب اسی ضربا کو میں مجھول لاتا ہوں، ضربا زیدن، تو اسی مفعول کو میں نے کیا بنا دیا؟ نائب فاعل، تو مفعول ہوگا تو اسے نائب فاعل بنائیں گے، اگر مفعول ہے ہی نہیں تو کسے نائب فاعل بنایا جائے گا؟ تو ان تصب تو فعل لازم ہے، اس کے لیے کس کو بنائیں گے؟ نائب فاعل بھائی۔ تو یاد رکھنا اس صورت میں اس فعل کے اندر جو ضمیر ہوتی ہے نائب فاعل کی، وہ اسی کے مصدر کی طرف راجع کر دی جاتی ہے، کیا کر دی جاتی ہے؟ تو ان توصیبا کے اندر جو نائب فاعل کی ضمیر ہے وہ اسی فعل کے مصدر کو راجع ہے، اے ان توصیبا الانتصاب، ان توصیبا، عبارت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟
اور ترجمہ کیسے کریں گے؟ ترجمہ کریں گے یقعو کے ساتھ بھائی، یقعو الانتصاب عنہ، یقعو الانتصاب عنہ بھائی، یعنی نصب واقع ہوا ہے اس سے، اس اسم سے بھائی، یقعو الانتصاب. یاد رکھنا بھائی، بعض اوقات کتابوں میں اس طرح آتا ہے کہ فعل آ جاتا ہے، فعل کے فاعل کا پتہ نہیں چلتا، یا فعل مجھول آ جاتا ہے، اس کے نائب فاعل کا پتہ نہیں چلتا. تو اس صورت کے اندر اس فعل کے اندر جو فاعل کی ضمیر ہے یا اس فعل کے اندر جو نائب فاعل کی ضمیر ہے وہ اسی فعل کے مصدر کی طرف لوٹا دی جاتی ہے. کیا کیا جاتا ہے؟ اسی فعل کے مصدر کی طرف لوٹا دی جاتی ہے. جیسے مولانا سلم کی ایک عبارت آتی ہے، وَإِلَّا لَدَارَ أَوْ تَسَلْسَلَ، لَدَارَ اس میں دارا فعل ہے اور تسلسلہ بھی فعل ہے، اور فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل، لیکن پتہ نہیں چل رہا فاعل کون ہے بھائی. تو اسی کے اندر جو فاعل کی ضمیر ہے وہ کس کی طرف لوٹا دیں گے؟ اسی کی مصدر کی طرف. تو دراصل عبارت کیا ہوئی؟ وَإِلَّا لَدَارَ الدَّوْرُ وَأَوْ تَسَلْسَلَتْ تَسَلْسُلُ، کیونکہ اسی کو فائل ہم نے بنا دیا بھئی. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ اسی کو مصدر کو ہم نے فائل بنا دیا. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے، ان تو سبا کے فائل کا نائی فائل کا پتہ نہیں چل رہا، تو کیا تعویل کر دیں گے؟ انتصبل، اسی کے مصدر کی طرف ضمیر راجع کر دی، تو اسی کو آگے ذرا نکال کر لیا اور بات واضح ہو جائے ذرا. انتصبل انتصاب عنہ. اب بات سمجھ میں آئی بھئی کہ جب بھی فعل کے فائل یا نائب فائل کا پتہ نہ چلے تو اس فعل یا فعل معروف یا مجھول کے اندر جو ضمیر ہوگی وہ کس کو راجع کر دیں گے؟ اسی کے مصدر کی طرف. اور پھر ترجمہ کس تعویل میں کر لیں گے؟ یقع الانتصاب، یعنی نصب واقع ہوا. کیا واقع ہوا؟ نصب واقع ہوا، منصوب ہونا واقع. اور وہاں پر کیا کریں گے؟ وَإِلَّا دَارَ لَدَارَ الدَّوْرُ، کس تعویل میں ترجمہ کریں گے؟ اَيَّقَعُ الدَّوْرُ، دور واقع ہوگا. او تسلسلت تسلسلو، کیا ترجمہ کریں گے؟ ایقعو تسلسلو، کیا واقع ہوگا؟ تسلسل واقع ہوگا بھئی. صورت سمجھ میں آگئے بھئی؟ تو یہاں بھی اسی طرح کر لیں گے پھر بھئی. کہتے ہیں ثم ان کان اسما، پھر اگر وہ تمیز کیا ہو؟ ایسا اسم ہو. صاحب کافیہ فرماتے ہیں ثم ان کان اسما، تمیز کیا ہو؟ اسم ہو، یعنی آگے آ رہا ہے پانچ سطر تین چار بعد آگے کیا آیا؟ ان کان صفتا، معلوم ہو یہ اسم کس کے مقابلے میں آیا؟ صفت کے مقابلے میں آیا، صفت کے مقابلے میں. اور صفت سے کیا مراد ہے؟ مشتق کا صیغہ ہے. جیسے وہ آیا تھا للہ درہ فارسا، صاحب کافیہ نے کیا بتلایا تھا آپ کو بھئی وہاں مثال کے ذریعے کہ تمیز مشتق کا صیغہ بھی آ سکتی ہے، تو یہاں پر بھی تمیز مشتق کا صیغہ ہے. تو اسم سے مراد کیا ہے؟ تمیز جب کیا ہو؟ تمیز جب مشتق کا صیغہ نہ ہو. اور وَإِن كَانَ صِفَةً، صفت سے کیا مراد ہے؟ یہ دے تمیز کون سا صیغہ ہو؟ مشتق کا صیغہ ہو. کہتے ہیں ثم ان کان اسما، پھر اگر وہ تمیز کیا ہو؟ ایسا اسم ہو. عبارت پہ نظر رکھنا، یہاں صاحب کافیہ کی عبارت پر ایک اشکال ہوتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ ثم ان کان اسما، پھر اگر وہ تمیز کیا ہو؟ ایسا اسم ہو بھائی، نکرہ کے بعد فعل آ رہا ہے تو موصوف صفت بنیں گے، موصوف سے پہلے کیا لفظ لاتے ہیں؟ ایسا. ثم ان کان اسما، پھر اگر وہ تمیز ایسا اسم ہو، یصح جعلہ لمن تصب عنہ، کہ صحیح ہے اس کو بنانا منتصب عنہ کے لیے، صحیح ہو اس کو منتصب عنہ کے لیے بنانا، صحیح ہو منتصب عنہ کے لیے بنانے کا کیا معنی؟ یعنی اس پر اس کا اطلاق صحیح ہو، منتصب عنہ پر اس کا اطلاق صحیح ہو. بھئی وہ مثالیں بھول گئے، یاد ہیں بھئی؟
میں نے کیا کہا؟ طاب زید ابن، زید خوش ہوا، کس اعتبار سے؟ باپ ہونے کے اعتبار سے۔ اب ابن تمیز آئی، اب، اور اس اب کا اطلاق زید پر صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ زید اب ہے، اس کو کہا جا سکتا ہے یا نہیں کہا جا سکتا؟ کہا جا سکتا ہے۔ تو سمجھ میں آئی بات؟ تو کبھی زید پر اطلاق یعنی منتصب عنہ پر اس کا اطلاق صحیح ہوگا، کبھی اطلاق صحیح نہیں ہوگا بھائی، یعنی اس فاعل پر اس کا اطلاق صحیح ہوگا، اطلاق صحیح، کبھی اطلاق صحیح نہیں۔ دیکھو میں نے کہا طاب زید دارن، اب اس دار کا اطلاق زید پر ہو سکتا ہے؟ زید دار ہے نہیں، تو یہ ایسی تمیز ہے جس کا اطلاق منتصب عنہ پر نہیں ہو سکتا، اور کبھی تمیز ایسی ہوتی ہے کہ اس کا اطلاق منتصب عنہ پر ہو سکتا ہے۔ جیسے میں نے کیا مثال ذکر کی؟ طاب زید ابن، تو زید جو فاعل ہے اس پر اب کا اطلاق ہو سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں اگر تمیز ایسا اسم ہو کہ صحیح ہو اس کو منتصب عنہ کے لیے بنانا، کس کے لیے بنانا؟ منتصب عنہ کے لیے بنانا صحیح ہو، یعنی اس پر اس کا اطلاق کیا ہو؟ صحیح ہو۔ جاز ان یکون لہ ولمتعلقہ، تو جائز ہے کہ یہ تمیز ہو منتصب عنہ سے، ولمتعلقہ اور اس کے متعلق سے، یعنی اس کو اس منتصب عنہ سے بھی تمیز بنانا صحیح اور متعلق منتصب عنہ سے تمیز بنانا بھی۔ دیکھو طاب زید ابن، اس اب کا اطلاق زید پر صحیح ہے، تو اس کو منتصب عنہ سے تمیز بنانا بھی صحیح۔ منتصب عنہ کون ہے؟ زید، تو اس کو زید سے تمیز بنانا بھی صحیح۔ کیا معنی ہوگا؟ طاب زید ابن، زید خوش ہوا اس اعتبار سے کہ وہ باپ ہے، اور آپ چاہیں تو اس کو کس کے لیے بنا دیں؟ متعلق منتصب عنہ کے لیے۔ طاب شیء منصوب الی زید، زید کی طرف منصوب ایک چیز خوش ہوئی، اور وہ کیا ہے؟ زید کا باپ، زید کا، کیونکہ زید کا باپ، دیکھو باپ کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے، تو یہ ایک شے ہے جس کی نسبت ہو رہی ہے کس کی طرف؟ زید کی۔ تو لہذا جب تمیز ایسا اسم ہو کہ صحیح ہو اس کو منتصب عنہ کے لیے بنانا، تو جائز ہے اس صورت میں کہ وہ تمیز منتصب عنہ کے لیے ہو اور اس کے، یعنی دونوں میں سے جس کے لیے چاہیں کیا کر سکتے ہیں اسے، یہ بھی جائز ہے وہ منتصب عنہ کے لیے تمیز ہو، یہ بھی جائز ہے کہ وہ متعلق منتصب عنہ کے لیے تمیز ہو۔ بھائی جب میں نے کہا طاب زید ابن، تو اس کا یہ معنی بھی صحیح، زید خوش ہوا اس اعتبار سے کہ وہ باپ ہے، تو میں نے اب اس کو کس کے لیے تمیز بنا دیا؟ زید کے لیے، اور اس کو متعلق منتصب عنہ سے بھی تمیز بنانا صحیح۔ طاب زید ابن کیا معنی؟ زید خوش ہوا اس اعتبار سے کہ اس کا باپ ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو یہاں دیکھو تمیز ایسی تھی کہ جس کا حمل منتصب عنہ پر صحیح تھا، تو اس صورت میں اس کو منتصب عنہ سے تمیز بنانا بھی جائز اور متعلق منتصب عنہ کے لیے تمیز بنانا بھی جائز ہے۔ وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، فَهُوَ لِمُتَعَلِّقِهِ، یعنی منتصب عنہ پر اس کا حمل، اس کو منتصب عنہ کے لیے بنانا جائز، جب منتصب عنہ کے لیے بنانا جائز ہی نہیں ہے۔ مثلا میں نے کہا طاب زید دارن، اس دار کا حمل زید پر صحیح ہے، زید دار ہے، تو یہاں پر زید پر دار کا حمل صحیح نہیں، اس کا اطلاق زید پر ہو ہی نہیں سکتا، تو لہذا اس صورت میں جب منتصب عنہ کے لیے اس کو تمیز بنانا درست ہی نہیں ہے، تو پھر لازمی بات ہے یہ تمیز صرف کس کے لیے آ جائے گی؟ یہ صرف متعلق ہے منتصب عنہ کے لیے، کس کے لیے ہوگی؟ تو زیتاب زید دارا، زید خوش ہوا کس اعتبار سے کہ اس کا گھر ہے۔ بات سمجھ میں آگئے بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی اگر اس کو منتصب عنہ کے لیے بنانا جائز نہ ہو، فَهُوَ لِمُتَعَلِّقِهِ، تو یہ تمیز کس کے لیے ہوگی؟ اس منتصب عنہ کے متعلق۔
عبارت سمجھ میں آئی صاحب کافیے کی؟ اب دوبارہ سننا بھائی، اب میں اشکال ذکر کروں گا۔ کہتے ہیں ثم ان کان اسم یصح جعلہ لمن تصب عنہ جاز ان یکون لہ ولمتعلقہ، پھر اگر تمیز ایسا اسم ہو کہ صحیح ہو اس کا اطلاق منتصب عنہ پر، تو جائز ہے کہ وہ منتصب عنہ کے لیے ہو، اور جائز ہے کہ وہ کس کے لیے ہو؟ متعلق منتصب عنہ، دونوں سے ہونا صحیح۔ اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر تمیز کس کے لیے ہوگی؟ متعلق منتصب عنہ۔ تو دیکھو، میں نے تو آپ کو بتایا تھا یہاں تین صورتیں بنتی ہیں، تمیز کبھی صرف کس سے آئے گی؟ صرف منتصب عنہ سے آئے گی، متعلق سے آئے گی ہی۔ اور دوسری صورت یہ تھی کہ صرف کس سے آئے گی؟ صرف متعلق منتصب عنہ سے تمیز ہوگی۔ تیسری صورت تھی کہ دونوں سے ہونے کا احتمال، لیکن صاحب کافیہ جو عبارت ذکر کر رہے ہیں اس میں صرف دو صورتیں آ رہی ہیں بھائی۔ ایک صورت وہ کہ جس کے اندر تمیز صرف کس سے ہو؟ متعلق سے ہو۔ اور دوسری صورت یہ کہ متعلق پر بھی حمل صحیح ہوگا اور منتصب عنہ پر بھی حمل صحیح۔ تیسری جو صرف کس کے ساتھ ہو؟ صرف منتصب عنہ سے ہو، اس کو انہوں نے ذکر کیا عبارت میں۔ پہلی صورت میں کیا دیا؟ جاز ان یکون لہ ولمتعلق ہی، دونوں کے لیے اس کا ہونا جائز۔ اور اگلی میں کہہ دیا فہو لمتعلق ہی، ورنہ وہ کس کے لیے ہوگی؟ متعلق۔ صرف منتصب عنہ والی صورت انہوں نے ذکر کی، اشکال سمجھ میں آیا؟ صاحب کافیہ کی عبارت میں اشکال ہوتا ہے کہ تیسری صورت ذکر نہیں کی انہوں نے بھائی، ذکر نہیں کی تیسری صورت انہوں نے یہاں پر ذکر۔ چنانچہ شارحین محتاج ہوئے، انہوں نے اس شرط کے اندر ثم ان کا نسمن یہاں ایک قید بڑھانا پڑی۔ کیا کیا؟ تاکہ وہ تیس صورتیں تو کل کتنی بنتی تھیں؟ تین۔ اور صاحب کافیہ کی عبارت میں کتنی صورتیں آ رہی ہیں؟ دو صورتیں آ رہی ہیں۔ تو محتاج ہوئے کہ یہاں پر ایک قید بڑھا دیں۔ کیا تھا عبارت؟ کیا تھی؟ ثم ان کانا، کانا کی ضمیر میں نے کس کو راجع کی تھی؟ تمیز کو۔ پھر اگر وہ تمیز ایسا اسم ہو، یہ ترجمہ کیا تھا، اب اس تمیز کے ساتھ ایک قید بڑھا دو۔ پھر اگر وہ تمیز بھائی آپ کی کتابوں میں ہے بین سطور، بعد ما لم یکن نصا فی المنتصب عنہ، جی اچھا چلو پھر بس ویسے یاد رکھیں جی، ہاں بس آپ کی کتاب میں عبارت نہیں ہے، چلو بس میں سمجھا دیتا ہوں، آپ یاد رکھنا۔ یہاں ایک قید انہوں نے اس کا اعتبار کیا، کہتے ہیں ثم ان کانا، پھر اگر وہ تمیز بعد اس کے کہ جب کہ وہ منتصب عنہ کے لیے متعین نہ ہو، کیا قید بڑھا دی بھائی؟ صاحب کافیہ کہہ رہے ہیں اگر منتصب عنہ پر اس کا حمل صحیح ہو تو پھر وہ منتصب عنہ کے لیے بھی ہو سکتی ہے اور متعلق منتصب عنہ کے لیے بھی۔ بھائی یہاں تو دو صورتیں بنتی تھیں، کبھی منتصب عنہ پر اس کا حمل درست ہوتا تھا اور صرف اسی کے لیے ہوتی تھی، اور کبھی منتصب عنہ پر حمل صحیح ہوتا ہے لیکن ساتھ ساتھ کس کے لیے ہو سکتی ہے؟ متعلق منتصب عنہ کے لیے بھی تو ہو سکتی ہے۔ دیکھو میں نے کہا طاب زید نفسا، زید خوش ہوا کس اعتبار سے؟ نفس کے اعتبار سے۔ کس اعتبار سے؟ اب اس نفس کا نفس جو ہے یہ صرف زید سے تمیز آ سکتا ہے، شے سے تمیز، اس متعلق منتصب عنہ سے تمیز نہیں بن، کیوں؟ اس لیے کہ منتصب عنہ کی ذات اور ہے اور متعلق منتصب عنہ کی ذات اور ہے، دونوں الگ الگ ہیں یا ایک ہی ہیں؟ ایک زید ہے، ایک شے منصوب الى زید ہے، دونوں الگ الگ چیزیں ہو گئی یا نہیں ہو گئیں؟ دونوں الگ چیزیں ہو گئیں۔ تو یہاں نفس آیا والا نا، مثلا منتصب عنہ کا نفس، وہ اس سے غیر ہے یا وہی ہے؟ زید کی ذات اس سے کوئی الگ ہے یا خود زید ہی ہے؟
زید ہی ہے، تو زید پر تو اس کا حمل صحیح ہے، زید پر تو اس کا حمل، لیکن اگر اس کا حمل شے پر کرتے ہیں آپ تو شے تو زید سے غیر ہے، اور ذات زید کی زید سے غیر ہے یا وہ زید ہی ہے؟ تو لہذا یہاں پر شے پر اس کا اطلاق صحیح، اس لیے کیونکہ وہ شے تو زید کی ذات سے غیر ہے، مولانا زید کی ذات سے وہ کیا ہے؟ غیر ہے، تو لہذا یہاں نقصان کا حمل صرف زید پر ہو سکتا ہے، اس شے پر نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ شے زید سے غیر ہے، زید سے غیر ہے مولانا، سمجھ میں آیا؟ تو ذات سے تو یہاں اب یہ تمیز صرف منتصب عنہ سے ہی ہو سکتی ہے، وہ بات سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ بھئی زید پر حمل ہو سکتا ہے صرف، شے پر اس کا حمل صحیح، اس لیے کہ زید کی ذات وہ زید ہی ہے، زید سے غیر نہیں، جب وہ زید سے غیر نہیں تو صرف زید پر ہی حمل ہو سکتا ہے، شے پر نہیں ہو سکتا، کیونکہ شے تو زید سے غیر، بات سمجھ میں آگئی؟ تو لہذا نفسن صرف کس سے تمیز ہے؟ تو دیکھو اب یہ نفسن ایسی تمیز ہے کہ اس کا حمل زید پر صحیح ہے، شرط پوری ہو رہی ہے، ثم ان کانت میسح جعلہ لمن تصب عنہ، پھر اگر وہ تمیز ایسا اسم ہو کہ اس کو منتصب عنہ سے بنانا صحیح ہو، نفسن کو منتصب عنہ سے بنانا صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ صحیح ہے، منتصب عنہ زید سے بنانا صحیح ہے، لیکن آگے جزا اس پہ صادق نہیں آ رہی، جاز ان یکون لہو ولمتعلقہ، تو اس صورت میں وہ تمیز منتصب عنہ سے بھی ہو سکتی ہے اور متعلق منتصب عنہ سے بھی، وہ اشکال ہی ذکر کر رہا ہوں بھئی، تو یہ دیکھو یہاں زید پر نفس کا اطلاق صحیح، لیکن صاحب کافیہ جو جزا ذکر کر رہے ہیں کہ جب زید پر حمل صحیح تو زید سے بھی تمیز ہو سکتی ہے اور متعلق زید سے بھی، حالانکہ نفسن کا حمل زید پر صحیح لیکن وہ متعلق زید سے تمیز نہیں بن سکتی، تو لہذا ثم من کانا، یہاں پر شارحین قید لگاتے ہیں، پھر اگر وہ تمیز بعد اس کے کہ جبکہ وہ منتصب عنہ کے لئے متعین نہ ہو، اور نفسن تو متعین ہے کس کے لیے؟ زید کے لیے، کیا ہے؟ متعین ہے زید کے لیے، قید سمجھ میں آگئی بھئی؟ تیسری صورت آگئی یا نہیں آگئی بھئی؟ تو کہتے ہیں پھر اگر وہ تمیز بعد اس کے کہ جبکہ وہ منتصب عنہ کے لیے متعین نہ ہو، پھر وہ تمیز ایسا اسم ہو کہ صحیح ہو اس کا حمل منتصب عنہ پر، متعین نہیں ہے اور جائز ہے اس منتصب عنہ پر عمل، تو اب تو اس صورت میں بھئی وہ دوسری صورت آگئی، جائز ان یکون لہو ولمتعلقہ، جائز ہے کہ وہ کس کے لیے ہو؟ منتصب عنہ کے لیے ہو یا متعلق ہے؟ بھئی ایک صورت کیا تھی؟ متعین تھی، انہوں نے کہا وہ نہ ہو، کیا ہے؟ متعین والی صورت نہ ہو، ورنہ متعین والی صورت پر بھی شرط صادق آ رہی تھی، شرط کیا ذکر کی ہے انہوں نے؟ اگر تمیز ایسا اسم ہو کہ اس کا حمل منتصب عنہ پر، دو مثالیں سامنے رکھو، طاب زید نفسا، طاب زید ابا، دونوں صورتیں اس میں داخل ہو رہی ہیں، اگر تمیز کیا ہو؟ ایسا اسم ہو کہ اس کا حمل منتصب عنہ پر صحیح ہو، طاب زید نفسا، یہ بھی آگئی کیونکہ اس میں بھی نفس کا حمل زید پر صحیح، طاب زید ابا، یہ بھی داخل ہوئی کیونکہ اب کا اطلاق زید پر صحیح، دونوں آگئی یا نہیں آگئی؟ لیکن جزائنی صادقاری جاز این یکون لہو علی متعلق ہی، جائز ہے کہ وہ تمیز کس کے لئے ہو؟ منتصب عنہ کے لئے ہو یا متعلق ہے؟ بھئی یہ بات اب میں تو صادق آ رہی ہے، یہاں جائز ہے اب زید کے لئے تمیز ہو یا متعلق ہے زید کے لئے، لیکن نفس کے اندر یہ بات شرط جزا صادق، وہ تو صرف منتصب عنہ ہی سے تمیز ہو سکتی ہے، متعلق منتصب عنہ سے خرابی آ رہی ہے، یعنی صاحب کافیہ کی عبارت میں
تو شارحین کس چیز کے محتاج ہوئے کہ یہاں کیا بڑھا دیں، قید بڑھا دیں تاکہ بات درست ہو جائے، ورنہ شرط جزا درست نہیں رہتے. کہتے ہیں پھر اگر تمیز بعد اس کے کہ جبکہ وہ منتصب عنہ کے لیے متعین نہ ہو، اب وہ نفسن والی صورت خارج ہو گئی، کیونکہ نفسن کے اندر تو تمیز کس کے لیے متعین تھی، اور اس متعین تھی منتصب عنہ یعنی زید کے لیے، اور وہ قید کے ذریعے ہم نے اس کو کیا کر دیا، اس شرط سے نکال دیا، تو اس کی بات ہی نہیں ہو رہی. وہ تمیز جو متعین ہے کس کے لیے، صرف منتصب عنہ کے لیے، اس کی بات ہی نہیں ہوئی، وہ نکل گئی قید. بات سب کو سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ثم ان کان اسم یصح جعلہ لمن تصب عنہ، پھر اگر وہ تمیز جبکہ وہ متعین نہ ہو منتصب عنہ کے لیے ایسا اسم ہو کہ صحیح ہو اس کو، اس کا اطلاق منتصب عنہ پر، جاز ان یکون لہ ولمتعلقہ، تو جائز ہے کہ وہ تمیز منتصب عنہ کے لیے ہو، ولمتعلقہ اور اس کے دونوں میں سے، دونوں کے لیے ممکن ہے اس کو بنانا، منتصب عنہ سے بھی تمیز ہو سکتی ہے اور متعلق منتصب عنہ سے بھی. بھائی وَإِلَّمْ يَكُنْ كَذَلِكَ، اور اگر ایسا نہ ہو، فَهُوَ لِمُتَعَلِّقِهِ، تو پھر وہ تمیز کس کے لیے ہوگی، متعلق منتصب عنہ کے لیے ہوگی. فَيُطَابِقُ فِيهِمَا مَا قُصِدَ، پس تمیز مطابق ہوگی، پس تمیز کیا ہوگی، مطابق ہوگی. فیہما، ان دونوں صورتوں میں، کون سی دو صورتیں، اگر تمیز کس میں آ ہو، منتصب عنہ سے آئے، یا تمیز کس سے آئے، متعلق منتصب عنہ سے، ان دونوں صورتوں میں تمیز مطابق ہوگی. ما قصیدہ، اس چیز کے جس کا ارادہ کیا گیا ہے، جس کا ارادہ کیا گیا ہے بھائی، جس کا ارادہ کیا اس کے مطابق ہوگی. مولانا اگر منتصب عنہ کا ارادہ کیا تو اس کے مطابق ہوگی، اور اگر متعلق منتصب عنہ کا ارادہ کیا تو اس کے مطابق ہوگی. یعنی مفرد کے لیے مفرد تمیز آئے گی، تثنیہ کے لیے تثنیہ، اور جمع کے لیے جمع آئے گی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ مفرد کے لیے مفرد، تثنیہ کے لیے تثنیہ، اور جمع کے لیے جمع آئے گی بھائی. فَيُطَابِقُ فِيهِمَا، بس مطابق ہوگی ان دو صورتوں میں بھائی. کون سی دو صورتیں بھائی؟ تمیز عن المنتصب عنہ اور تمیز عن متعلق منتصب عنہ بھائی، ان دو صورتوں میں تمیز مطابق ہوگی. مَا قُصِدَ، اس چیز کے جس کا کیا کیا گیا ہے، ارادہ کیا گیا ہے بھائی، ارادہ کیا گیا ہے، یعنی افراد تثنیہ اور جمع کے اندر اس کے مطابق ہوگی. سمجھ میں آئی بات؟ مثلا دیکھیے بھائی، طاب زید ابن، طاب زید ابن، اچھا ہم نے کس کا ارادہ کیا، زید سے تمیز بنانے کا. طاب زید، طاب زیدانی، تثنیہ بناؤ، تو ہم تمیز کس سے لا رہے ہیں، زید سے، تو جب زید تثنیہ آیا تو تمیز بھی کیا آ جائے گی، تثنیہ اس کے مطابق ہوگی. طاب زیدانی ابوین، طاب زیدانی ابوین، حالت نسبی میں لایا ابوین بھائی، تمیز ہے. اور اگر جمع ہے طاب زیدون آباءن، تو تمیز جس کا ارادہ کیا ہے اس کے مطابق ہے، افراد تثنیہ اور جمع میں. الا ان یکون جنسن، مگر یہ کہ تمیز اس میں جنس ہو مولانا، جس کا اطلاق قلیل اور کثیر پر ہوتا ہے. میں نے بتلایا تھا کیا مراد ہے جنس سے، جس کا اطلاق، جس کے افراد ایک جیسے ہیں اور ان کا اطلاق قلیل اور کثیر پر ہوتا ہے. تو بھائی اب اس کا اطلاق تو قلیل اور کثیر پر ہوتا ہے، تو اس صورت میں تثنیہ اور جمع بنانے کی ضرورت نہیں. مثلا میں کہتا ہوں طاب زید علما، طاب زیدان علما، طاب زیدون علما، کیونکہ اس میں جنس ہے، تثنیہ اور جمع کی ضرورت ہی نہیں. جنس ہو، جنس ہو مولانا، یعنی جس کا اطلاق قلیل اور
کثیر سب پر ہوتا ہے، تو اس صورت میں معلوم ہوا مطابق نہیں ہوگی بلکہ مفرد ہی رہے گی، کیونکہ اس کا اطلاق قلیل اور کثیر سب پر ہوتا ہے. وہی الا ان یقصد الانواع، مگر یہ کہ انواع کا ارادہ کیا جائے. بھائی کیا کیا جائے؟ انواع کا ارادہ کیا جائے. پھر تو اس میں جنس کو بھی مولانا تثنیہ اور جمع لے آتے ہیں، تثنیہ اور جمع لے آتے ہیں. جیسے وہ مثال میں نے ذکر کی تھی، عندی رتل زیتن. اب زیتن اس میں جنس ہے، قلیل اور کثیر پر اس کا اطلاق ہوتا ہے، لہذا اس کی تثنیہ اور جمع نہیں آئے گی. لیکن اگر آپ انواع بتلانا چاہتے ہیں کہ میرے پاس ایک ریتل دو قسم کا زیتون کا تیل ہے، تو اب آپ اس میں جنس کو بھی تثنیہ لیں گے، ہندی ریتلون زیتینی. اور اگر جمع تین انواع یا زیادہ بتلانا چاہتے ہیں تو اب آپ کہیں گے ہندی ریتلون زیوتن. بھائی تو انواع بتلانے کے لیے کبھی اس میں جنس کو پھر کیا کر لیا کرتے ہیں، تثنیہ یا جمع بھی بنا لیتے ہیں. تو یہاں پر بھی جب انواع کا ارادہ کیا جائے، پھر چاہے اس میں جنس ہی کیوں نہ ہو، اس کو تثنیہ اور جمع لا سکتے ہیں. لہذا مثلا آپ کیا کہتے ہیں، طاب زید علما، طاب زیدان علمین، طاب زیدون علوما. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیونکہ اب علم کے ذریعے کس کی طرف جمع تثنیہ اور جمع کیوں لے کر آئے؟ انواع کے لیے. طاب زید علما، زید خوش ہوا کس اعتبار سے؟ علم کے اعتبار سے. طاب زیدان علمین، وہ دو زید خوش ہوئے دو علوم کے اعتبار سے، یعنی ہر ایک کے علم کی نوع الگ تھی دونوں کی. یا طاب زیدون علوما، وہ مثلا تین زید ہیں، وہ تین زید کیا ہوئے؟ خوش ہوئے علوم کے اعتبار سے، یعنی ہر ایک اپنے علم کے اعتبار سے خوش ہوا، اور ہر ایک کے علم کی نوع الگ تھی. تو انواع بتلانے کے لیے، اب علم اس میں جنس ہے لیکن اس کو کیا لے آئے؟ تثنیہ کے لیے تثنیہ، اور جمع کے لیے جمع. کس لیے؟ انواع کی طرف اشارہ کرنے کے لیے. تو یہاں پر دو استثناء عبارت کے اندر مولانا، الا ان یکون جنسن، عبارت کیا تھی؟ فیطابق فیہ ما ما قصدت، تمیز مطابق ہوگی ان دو صورتوں میں اس چیز کے جس کا ارادہ کیا گیا ہے، یعنی تثنیہ کے لیے تثنیہ، مفرد کے لیے مفرد، تثنیہ کے لیے تثنیہ، جمع کے لیے جمع. الا ان یکون جنسن، مگر یہ کہ وہ تمیز کیا ہو؟ جنس ہو. تو پھر اس صورت میں یہ مفرد ہی رہے گی. پھر آگے ایک اور استثناء آ گیا، تو یاد رکھیے جو استثناء ثانی ہے یہ مفہوم کلام سے ہے. بھائی کس سے ہے؟ مفہوم کلام سے استثناء ہے. ماقبل والے کلام سے ایک بات سمجھ میں آ گئی. کیا بات سمجھ میں آئی؟ ماقبل میں کہا کہ تمیز مطابق ہوگی جس سے لائی گئی ہے، کس چیز کے اندر؟ افراد، تثنیہ اور جمع، مگر یہ کہ تمیز کیا ہو؟ جنس ہو. تو پھر وہ کیا رہے گی؟ مفرد. اس سے ایک بات سمجھ میں آئی کہ تمیز جب اس میں جنس ہوگی تو مفرد رہے گی، تمیز جب اس میں جنس ہوگی تو کیا ہوگی؟ مفرد رہے گی. الا ان یقصد الانواع، مگر یہ کہ کس کا ارادہ کیا جائے؟ انواع کا. پھر چاہے اس میں جنس سے کیوں نہ ہو، اسے کیا کریں گے؟ تثنیہ یا جمع لا سکتے ہیں، لائیں گے. بھائی تو یہ استثناء ہے مفہوم کلام سے، یہاں سے ماقبل سے، ماقبل والے استثناء کو ختم کرو، اس سے سارے کلام کو ملاؤ، اس سے ایک بات مفہوم ہوئی. کیا مفہوم ہوئی؟ کہ یفرد التمیز اذا کان جنسن. کیا بات مفہوم ہوئی؟ یفرد التمیز اذا کان جنسن، مفرد لایا جائے گا تمیز کو اذا کان جنسن، جب وہ کیا ہو؟ جنس ہو. الا یقصد الانواع، مگر یہ کہ کس کا ارادہ کیا جائے؟ انواع کا. تو یہ استثناء ثانی مفہوم کلام سے ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی. وان کان صفتا، اور اگر تمیز کیا ہو؟ صفت کا صیغہ ہو. صاحب کافیہ فرماتے ہیں ثم ان کان اسما، تمیز کیا ہو؟ اسم ہو. یعنی آگے کیا آیا؟ ان کان صفتا. معلوم ہوا یہ اسم کس کے مقابلے میں آیا؟
صفت کے مقابلے میں آیا، صفت کے مقابلے میں، اور صفت سے کیا مراد ہے؟ مشتق کا صیغہ ہے، جیسے وہ آیا تھا للہ درہ فارسا، صاحب کافیہ نے کیا بتلایا تھا آپ کو بھئی وہاں مثال کے ذریعے کہ تمیز مشتق کا صیغہ بھی آ سکتی ہے، تو یہاں پر بھی تمیز مشتق کا صیغہ ہے، تو اسم سے مراد کیا ہے؟ تمیز جب کیا ہو، تمیز جب مشتق کا صیغہ نہ ہو، اور ان کان صفت، صفت سے کیا مراد ہے؟ یہ دے تمیز کون سا صیغہ ہو، مشتق کا صیغہ ہو، تو کہتے ہیں وہ ان کان صفت، اور اگر تمیز صرف مشتق کا صیغہ ہو، صفت ہو یعنی مشتق کا صیغہ ہو، کانت لہو، تو پھر یہ صرف منتصب عنہ کے لیے ہوگی، یہ صفت کس کے لیے ہوگی؟ منتصب عنہ کے لیے ہی ہو سکتی ہے، یہ متعلق منتصب عنہ کے لیے نہیں بھائی. وَتِبْقَهُ، یہ وَا بمانے مَا کے ہیں، والا نا تِبْقَ، تِبْق مطابق اسم ہے بمانے مطابقت کے، یہ مفعول مفعول مَعَهُ آ گیا. جَاءَنِي زَيْدٌ وَعَمْرًا، کیا معنی تھا؟ آیا میرے پاس زید کس کے ساتھ؟ عمر کے ساتھ، تو یہ بھی اسی طرح ہے، مفعول مَعَهُ ہے اور اس کے مطابق ہوگی، یعنی منتصب عنہ کے مطابق ہوگی. وہ مفرد ہے تو یہ بھی مفرد، وہ تثنیہ ہے تو یہ جو تمیز مشتق ہے صفت ہے یہ بھی تثنیہ، اور جمع کے لیے جمع، مذکر کے لیے مذکر، مؤنث کے لیے مؤنث. واحتملت الحال، اور یہ تمیز یہ صفت جو ہے حال کا بھی احتمال رکھتی ہے. کس چیز کا احتمال رکھتی ہے؟ بھئی یہ جو مشتق کا صیغہ آیا للہ درہ فارسا، یہ جیسے کس چیز کا ہے؟ اسے کیا بنایا؟ تمیز بنایا، لیکن یہ صفت حال بننے کا بھی احتمال رکھتی ہے بھئی، اس کو حال بھی بنا سکتے ہیں بھئی. معلوم ہوا کہ تمیز مشتق بھی آ سکتی ہے، لیکن جو تمیز مشتق ہوگی اس کو حال بنانا بھی صحیح ہے. وَلَا يَتَقَدَّمُ التَّمِيزُ عَلَىٰ عَامِلِهِ، تمیز اپنے عامل پر مقدم نہیں ہوگی بھئی، اپنے عامل پر مقدم نہیں ہوتی بھئی. وَالْأَصَحُ، اور صحیح مذہب یہ ہے. اچھا بھئی، عامل کون ہے تمیز کے اندر؟ مفرد تمیز ہو، مفرد ہے، لہذا میں کہتا ہوں عِنْدِي رِسْلٌ زَيْتًا، اب زیتن کو میں رسلن پر مقدم کر سکتا ہوں؟ جائز نہیں. عندی زیتن رسلن کہنا صحیح نہیں. اور آگے بتلا رہے ہیں آپ کو کہ صحیح مذہب کے مطابق فعل پر یا شبہ فعل پر بھی مقدم نہیں ہو سکتی، جبکہ امام مازنی اور امام مبرد فرماتے ہیں کہ فعل پر کیا ہو سکتی ہے؟ مقدم ہو سکتی ہے. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ آسان سی بات ہے. وَلَا يَتَقَدَّمُ التَّمِيزُ عَلَىٰ عَامِلِهِ، اور مقدم نہیں ہوتی تمیز اپنے عامل پر. وَالْأَصَحُ وَلَا يَتَقَدَّمَ عَلَىٰ الْفِعْلِ، اور صحیح مذہب یہ ہے یا صحیح قول یہ ہے، اصح الاقوال یہ ہے بھئی، تمام اقوال میں سے صحیح قول یہ، تمام مذاہب میں سے صحیح مذہب یہ ہے کہ اللہ يتقدم على الفعل، کہ تمیز فعل پر بھی مقدمہ نہیں ہوتی، خلافا للمازنی والمبرد، بخلاف امام مازنی کے اور امام مبرد کے. بھئی صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ مبرد لفظ ہے، آپ مبرد ہی پڑھیں بے شک، مجھے اس طرح پسند ہے، میں اس کو مبرد پڑھتا ہوں. اچھا یاد رکھئے والا نا، ایک قیمتی بحث آپ کو بتلاؤں بھئی، تمیز کی بحث ختم ہوئی بھئی کتاب کے اندر، کچھ زائد چیزیں بھئی آپ کو بتلا دوں مختصر سی تمیز کے بارے میں. یاد رکھو نسبت سے جو تمیز آتی ہے وہ دو قسم پر ہے، کبھی محول ہوگی کبھی غیر محول ہوگی بھئی، جلدی جلدی اشارات لکھ لیجئے بھئی. نسبت سے جو تمیز آتی ہے وہ کبھی محول، میم، حا، واو مشدد اور لام بھئی، کبھی وہ محول ہوگی اور کبھی غیر محول. محول کس کو کہتے ہیں؟ محول کا معنی ہے پھیرا گیا، پھیرا گیا، پھیرا گیا، یعنی اس کو پھیرا گیا ہوگا بھئی، ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف بھئی، سمجھ میں آیا؟ محول تین قسم پر ہے، محول تین قسم پر ہے. نمبر ایک محول عن الفاعل،
نمبر ایک محول عن الفاعل، جیسے طاب زید نفسا، طاب زید نفسا، طاب زید نفس، اصل میں تھا طاب نفس زید، اصل میں تھا طاب نفس زید، طاب نفس زید. سمجھ میں آیا بھائی؟ طاب زید نفسا اصل میں کیا تھا؟ تو یہ تمیز دراصل فاعل تھی، پھر اس کو پھیر کر کیا بنا دیا گیا؟ تمیز بنا دیا گیا. سمجھ میں آیا؟ نفس کو کیا؟ نفس، نفس، طاب نفس، فعل کے بعد جس پر ضمہ ہے وہ کیا ہوا کرتا ہے؟ فاعل ہوتا ہے، ظاہری بات ہے. تو یہ فاعل تھا، پھر اس کو پھیر دیا گیا اس حالت سے، اس کو اٹھایا یہاں سے اور فاعل زید کو بنا دیا، اور اس کو کیا بنا دیا؟ تمیز بنا دیا، طاب زید نفسا. تو مضاف کو حذف کر کے مضاف الیہ کو اس کو کیا بنا دیا گیا؟ قائم مقام بنا دیا، اور آگے فاعل کو کیا بنا دیا؟ تمیز. نمبر دو محول عن المفعول، محول عن المفعول، جیسے فجرنا الارض عیونا، فجرنا الارض، فجرنا، فجرنا الارض، الارض عیونا منصوب ہے بھائی، عیونا، عیونا اصل میں تھا فجرنا عیون الارض، فجرنا عیون الارض، تو دیکھا یہ عیون الارض یہ کیا بن رہا تھا؟ فجرنا کے لیے مفعول بن رہا تھا، تو یہ تمیز دراصل مفعول ہے، مفعول تھی، پھر اس کو مفعول سے اٹھایا، حذف کیا، مضاف کو حذف کیا، اور مضاف الیہ کو کیا بنا دیا؟ اس کا قائم مقام بنا دیا، فجرنا الارض. اور اس عیون جو مضاف کو آپ نے حذف کیا اس کو کیا بنا دیا گیا؟ جی، اس کو تمیز بنا دیا گیا، فجرنا الارض عیونا. تو یہ کیا کہلاتی ہے؟ تمیز محول عن المفعول، یہ مفعول کے درجے میں ہوتی ہے. ایک تھی محول عن الفاعل، وہ کس کے درجے میں ہوتی ہے؟ فاعل کے درجے میں ہوا کرتی ہے. تو ترجمہ وہاں کیا کریں گے؟ زید کا نفس خوش ہوا. نمبر تین محول عن المبتدا، جیسے انا اکثر من کا مالا، انا اکثر من کا مالا، مال بھائی اس کو تمیز بناؤ، تمیز بناؤ حالت نسبی میں، میں تم سے زیادہ ہوں باعتبار مال کے، انا اکثر من کا مالا. اصل میں کیا تھا؟ مالی اکثر من مالک، مالی اکثر من مالک، مالی اکثر من مالک، مالی اکثر من مالک. پھر کیا کیا بھائی؟ مالی، میرا مال، یہ دیکھو مال مبتدا ہے، مال کیا ہے؟ مبتدا ہے بھائی، مبتدا پہ تو ضمہ رفع آیا کرتا ہے، اس پہ رفع کیوں نہیں آ رہا؟ جی بھائی رفع آ رہا ہے اس پر، لیکن تقدیرن ہے، کیونکہ یہ کس کی طرح مضاف ہے؟ یا متکلم کی طرف. اور سولہ قسموں میں وہ قسم جس میں وہ
اسم غیر جمع مذکر سالم کے علاوہ کوئی مضاف ہو یا متکلم کی طرف تو اس کا اعراب تینوں حالتوں میں کیا ہوتا ہے؟ تقدیری غلامی کی طرح بھائی. تو پھر اس مال کو اٹھایا اور یا جو ضمیر متکلم تھی یہ تو پہلے متصل تھی، اب اس کو بدل دیا کس سے؟ منفصل سے. اور یہ پہلے مضاف الیہ تھی، اب یہاں پر مرفوع لے آئے، کیا آ گیا؟ انا. اور اس مال کو ہم نے کیا بنا دیا؟ تمیز. تو اب کیا بن گیا؟ انا اکثر منکا مالن. تو یہ محول عن المبتدا ہے، یعنی یہ مبتدا کے درجے میں ہے. کس کے درجے میں ہے؟ اور غیر محول کی مثال بھائی، یہ تو تھی محول. میں نے کیا بتایا تھا؟ تمیز دو قسم پر ہے، محول اور غیر غیر محول، جس کو پھیرا نہیں گیا بھائی. اس کی مثال امتلا الاناء ماء، امتلا امتلا الاناء ماء ماء برتن بھر گیا باعتبار پانی کے. تو یہاں یہ ما ان تمیز ہے مولانا، اور یہ نہ محول عن الفاعل ہے، نہ محول عن المفعول ہے، اور نہ محول عن المبتدا ہے. یہ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تمیز کبھی کیا ہوتی ہے؟ محول عن الفاعل، کبھی محول عن المفعول، کبھی محول عن المبتدا. تو یہ جس سے محول ہوئی ہے اسی کے درجے میں ہے. محول عن الفاعل ہے، فاعل سے پھیری گئی ہے، تو یہ فاعل کے درجے میں. اگر یہ مفعول سے محول ہے تو یہ مفعول کے درجے میں. یہ اگر مبتدا سے محول ہے تو یہ کس کے درجے میں؟ مبتدا کے درجے میں ہوگی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ لو بھائی، تمیز کی بحث مکمل ہوئی بھائی. چلیے مولانا، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.